आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरतुल मुल्क पढ़ेंगे। इसकी 30 आयत हैं, आप जानते हैं। और इसके बारे में हज़रत इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो की जो रिवायत है बड़ी मिठी सी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, तो उन्होंने खैमा बनाया एक कब्र के ऊपर। उन्हें पता नहीं था, वरना पहले लोग बड़ी ताज़ीम करते थे। ये नहीं कि अब आजकल के लोगों से ऐसा नहीं, बड़ी ताज़ीम करते थे। लेकिन अचानक उन्होंने सुना कि कोई आदमी सूरतुल मुल्क पढ़ रहा है, यहाँ तक कि उसने इस सूरह मुबारक को ख़त्म किया। तो ये सारा वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो ले गए। तो महबूब ने फरमाया कि ये सूरत अल्लाह ताला के अज़ाब को रोकने वाली है। ये सूरत अपने कारी को अज़ाबे कब्र से नजात दिलाने वाली है। और इसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह का फरमान कि अल्लाह की किताब में एक सूरत है जिसकी सिर्फ 30 आयतें हैं, और उससे एक आदमी के लिए शफाअत की यहाँ तक कि उससे बख्शा गया। और एक जगह जब मैंने शुरू में सुना था, मुझे बड़ा मजा आया कि अपने कारी के बारे में सूरह मुल्क झगड़ा करेगी अल्लाह ताला से, यहाँ तक कि ढूंढ के उसको जन्नत में ले जाएगी। बहुत बड़ी बात है। और रसूलुल्लाह का मामूल था कि चाहे सफर में होते चाहे घर में होते, तो दोनों सूरतों में सूरह सजदा भी पढ़ते और सूरह मुल्क भी पढ़ा करते थे। हजरत इब्ने अब्बास ने एक शख्स को कहा कि क्या मैं तुम्हें एक ऐसा तोहफा ना दूं जिससे तुम खुश हो जाओ। तो उसने आज की बड़ी मेहरबानी होगी। तो आपने फरमाया कि सूरह मुल्क पढ़ा करो, अपनी बीवी को भी सिखाओ, अपनी औलाद को, अपने घर के बच्चों को, पड़ोसियों को सिखाओ, क्योंकि ये नजात देने वाली है। और ये क़यामत के दिन अपने रब के हुजूर में अपने कारी के लिए, जैसे मैं भी आपको बता रही थी, फरमाया झगड़ा करेगी और उससे अजाब से बचा लेगी। और रसूलुल्लाह ने तो इस ख्वाहिश का भी अज़हार किया, फरमाया कि मैं पसंद करता हूँ कि मेरी उम्मत के हर मर्द और हर औरत, यानी हर एक के सीने में ये सूरह मुबारक हो, यानी याद हो। तो आप लोग अगर चाहें तो 5-10 करके आयात आप पूरे सूरह मुबारक याद कर सकते हैं। तो सिर्फ कुछ बड़ी हैं और कुछ छोटी हैं। 30 आयात है, कोई ज्यादा इसमें है कोई नहीं। आप म्यूट कीजिए प्लीज। अच्छा जी, हम लोग सूरह मुल्क पहले लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाजी मुसरत आप अपना जो है म्यूट कीजिए प्लीज। अच्छा, ये इसकी इब्तिदा देखिए। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, तबारक बरकत से, बरकत बहुत बड़ी बात है। बरकत नहायत ही बरकत वाली है, बहुत ही बरकत वाली है। अल्लज़ी वो ज़ात बहुत बरकत वाली है। बियद, यद कहते हैं हाथ को। अल्लाह ताला आज़ा से पाक है। यहाँ मुराद के ये कहते हैं ना, ये चीज़ उसके हाथ में है, उसके इख्तियार में है। तो ये चीज़ उसके हाथ में है, उसके इख्तियार में, मीन के उसके कब्जे में है। तो बियदिहिल मुल्क, जिसके कब्जे में मुल्क है, बादशाही है, जिसके हाथ में बादशाही है। अब देखिए, बरकत वाली वो ज़ात है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये आदत मुबारक थी कि वो पढ़ा करते थे। तो आप जब ये पढ़ा करें तो एक एहसास होता है कि कितनी बड़ी ज़ात है वो रब्बे करीम, जिसके कुदरत में ना ख़त्म होने वाली ये ज़मीन की जो वुसअतें हैं, वो सारी उसके इख्तियार में है। आप 1 मिनट दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। वो एक में गेस्ट आ गए थे। अच्छा, जैसे हम लोग सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका कहते हैं ना, व तबारक अस्मुका, ए अल्लाह तेरा नाम बड़ी बरकत वाला है। जो खत्म ये दुरूद करते होते हैं या जो बरकत के लिए कुरान करीम पढ़ते होते हैं, तो उसके लिए तो सबूत भी है ये। और है कितनी बरकत, आप जो मैंने पिछली दफा भी बताया था कि ये जो दीन का काम करते हैं, इनके बाजार को इतने बड़े बिजनेस, बैंक बैलेंस, वो कुछ भी नहीं होता, लेकिन अल्लाह ने इनके थोड़े में भी बड़ी बरकत रखी हुई होती है। और जिस पानी के ऊपर दम करके उसमें कितनी बरकत होती है। घर में बरकत के लिए, रिस्क में बरकत के लिए हम लोग जो है वो खत्म भी करवाते हैं। बहरहाल, बड़ी बाबरकत वो ज़ात है जिसके कब्ज़े कुदरत में ये सारी बादशाही है। कुरान करीम में हमने पढ़ा था ना, अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशाउ व तंजिउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज्जु मन तशा व तुदिल्लु मन तशा बियदिकल खैर।
इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर में आ रही मेरे बच्चे, इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। अब ये वाली आयत बड़ी अच्छी है कि जिसको भी जिस चीज की तलब हो, बादशाही की तलब हो, रिस्क की तलब हो, तो वो बड़ी इज्जत की हो, तो रब्बे करीम देने पे कादिर है। क्योंकि तर्जमा भी तो बड़ा अच्छा है ना, कि अल्लाह ए मुल्कों के मालिक, तू जिससे चाहता है बादशाही देता है, जिससे चाहता है छीन लेता है, तू जिससे चाहता है इज्जतें देता है, जिससे चाहता है ले लेता है। सारी भलाइयां तो तेरे हाथ में, क्योंकि कुदरतों वाला तू है। और कुरान की तफसीर देखे तब भी बड़ी मजे की है। अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कु समावाति वल अर्द युअज़्ज़िबु मन यशा व यगफिरु लिमन यशा वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। क्या तुझे पता नहीं है कि आसमानों और जमीन की बादशाही अल्लाह ही के लिए, वो जिससे चाहता है सजा देता है और जिससे चाहता है बख्श देता है, और अल्लाह हर चीज पर कादिर है। लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशा इनाथम व यहबु लिमन यशा ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्रानन व इनाथा व यजअलु मन यशा अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। आसमान और जमीन किसके कब्जे में है? अल्लाह के में। और वो जो चाहे पैदा करे, जिसे चाहे बेटियां, जिसे चाहे बेटे दे दे, और जिसे चाहे कुछ भी ना दे, बेशक वो इल्म वाला है। अब यहाँ पे तो एक और बात के जवाब भी आ जाते हैं कि खाली शादी ही नहीं होती कि बच्चे आ जाएंगे, बल्कि उसकी मर्जी हो तो बच्चे देता है, उसकी ना मर्जी हो तो बच्चे नहीं देता। तो बहरहाल फरमाया कि वो जात जिसके हाथ में बादशाही है, वो वहु अला कुल्लि शैइन कदीर, हर चीज पर कादिर है। ये हमारा अकीदा है कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है। फिर ईमान वालों को ये भी पता है कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, अल्लाह देख रहा है। अगर आप नेकी करते हैं, ठीक है, अगर आप नेकी करते हैं सिर्फ अल्लाह के लिए, आपको दुनिया में भी फायदा होगा, आपको आखिरत में भी फायदा होगा। ऐसी नेकी आपको पता नहीं कितने रिवार्ड देगी, और बुराई से भी आप आसानी से बच जाएंगे। क्यों? क्योंकि अल्लाह देख रहा है। अगर आप लोगों के सामने नेक बनेंगे, तो याद रखिए, फॉर एग्जाम्पल किसी ने कोई काम अच्छा किया, फॉर एग्जाम्पल कोई काम उसने अच्छा किया है, लेकिन मकसद क्या है कि लोग उससे अच्छा कहें, तो वो हदीस तैयबा आपने सुनी हुई है। जब बंदा कयामत वाले दिन, वो तीन बंदों का मैंने तस्करा किया था, कि बंदा कहेगा कि जब अल्लाह ताला, मफहूम सुना रही हूँ क्योंकि टाइम थोड़ा है, मेरे बच्चे बाहर वेट कर रहे हैं, कि जब कहेगा अल्लाह ताला कि तुम, जैसे शहीद से पूछा जाएगा, वो शहीद कहेगा कि मैंने तेरी राह में अपनी जान को कुर्बान किया, तो रब तुम नीयतों के हाल जानता है। तो रब फरमाएगा तूने मेरे लिए नहीं, तूने इसलिए किया था ताकि लोग तुझे शहीद कहें। लोगों ने कह दिया अब जा तू जहन्नम में, इतनी बड़ी नेकी जिसको हम समझते, तो वो भी जहन्नम है। इसी तरह जो माल खर्च करेगा, अब होगा कि हम लोग खर्च कर रहे हैं, तो अल्लाह पूछेगा, तो वो यही कहेगा मैंने खर्च किया, तो अल्लाह कहेगा तूने मेरे लिए किया होता तो इधर तू रिवार्ड पा लेता, तूने तो इसलिए किया था ताकि तुझे लोग सही कहें। लोगों ने कह दिया अब जा जहन्नम में। तो इसी तरह इवन के हाफिज़ कुरान और उलमाए किराम को भी इसे सबक लेना चाहिए। जो अल्लाह के लिए कर रहे होते हैं, वो दुनिया में भी इज्जत तो अल्लाह ने दे देनी है, लेकिन रिवार्ड आखिरत में ज्यादा है। अगर नहीं, तो फिर वही बात अल्लाह कहेगा, तुम तो लोगों से ये कहलवाने के लिए कि तेरी आवाज बड़ी सोहनी है, तो तुझे लोगों ने कह दिया अब जा तू सारी जिंदगी भले कुरान पढ़ाया है, तो जा तू जहन्नम में, तेरा मुझसे क्या लेना देना। तो हम तो मुसलमान हैं, हम अच्छाइयां भी करें तो अल्लाह के लिए, तो जब अल्लाह के लिए करेंगे खुशबू दुनिया में आएगी। आजकल ठीक है हमारे पास मीडिया है, लेकिन जो पहले बुजुर्गाने दीन थे, उनके पास क्या यूट्यूब था, क्या उनके पास ये सारी चीजें थी? कुछ भी नहीं था। कोनों में बैठ के उन्होंने अल्लाह का जिक्र किया, और पूरी दुनिया के अंदर आज भी उनका नाम है। जब काबतुल्लाह बनाया गया ना, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा कि मौला करीमा, तूने मुझे हुक्म दिया, मैंने इधर आके बना दिया, तो आएगा कौन यहाँ, आबाद कौन करेगा? तो रब ने फरमाया इब्राहिम, सदा देना तेरा काम है, जहां तक लोगों को पहुंचाना ये मेरी ड्यूटी है। तो अगर अल्लाह की रिजा के लिए होगा, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपको रिवार्ड आखिरत में बहुत बड़ा देगा, और दुनिया में भी आपको सुरखरू करेगा। इसी तरह आपको बुराइयों से भी बचा लेगा मालिक, क्योंकि पता है कि अल्लाह देख रहा है।
تو کیا برائیوں کی طرف ہاتھ بڑھے گا؟ کسی بندے کے سامنے آپ برائی کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. تو اتنی بڑی ذات کے سامنے ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن ہماری چونکہ ٹریننگ میں کمی ہے، ہمارے پیرنٹس ہی کیا کہتے ہیں دروازہ بند کرو، وہ جو آیا تھا نا اس کی ذرا بات نہ کر لیں. تو وہ ایک ذات اللہ کی وہاں موجود ہوتی ہے، وہ بندہ تو نہیں ہوتا. پھر جو اللہ کے لیے نیکیاں نہیں کرتا، لوگوں کے سامنے نیک بنتا ہے، پیچھے برائیاں کرتا ہے، یاد رکھیں اس کو دوزخ کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈالا جائے گا. پھر بھی مفہوم اس کا سنا دیتی ہوں. حدیث طیبہ لمبی ہے، میں نے کئی دفعہ یہ آپ لوگوں کو سنائی ہوئی ہے کہ جب وہ کہا جائے گا نا کہ جنت کی طرف لے کے جاؤ، لوگ جنت کی طرف جانے کی خوشی سے کہ یہ گھر ہے، لیکن قہر آلود آواز ہوگی کہ ان کو جہنم کے گہرے گڑھے میں ڈال دو. تو لوگوں کو جب وہاں لے جایا جا رہا ہوگا تو وہ رو کے کہیں گے کہ مولا کریمہ بغیر دکھائے اگر ڈال دیتے تو شاید اتنا دکھ نہ ہوتا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تم لوگ تو نیکیاں کرتے تھے صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے، اگر میرے لیے کی ہوتی تو جنت تم لوگوں کا مقدر ہوتا. تو ہم لوگ برائیوں سے بچ سکتے ہیں، یہ تصور کہ اللہ دیکھ رہا ہے، وہ قادر ہے، ہماری غلطی دیکھ رہا ہے، ہمیں پکڑ بھی سکتا ہے. تو برائیوں سے بچ سکتے ہیں. اور نیکیاں اگر اس نیت سے کہ اندر باہر سے اللہ دیکھ رہا ہے تو آپ کو فائدہ دیں گی. پھر فرمایا الذی خلق الموت والحیات، وہی اللہ ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا. موت پہلے زندگی بعد میں، کیوں؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرنے والا ہے. اب دیکھیں موت کا تذکرہ پہلے، حالانکہ زندگی پہلے، موت تو بعد میں ہونا چاہیے تھا. نہیں، کہا کہ جیسے دنیا میں آؤ تم مرنے کی جو جگہ ہے اس کی تیاری اور کر نہیں لو. کیلے کھائے تھے؟ آپ پلیز اپنے آپ کو میوٹ کیجیے. آپ ان کو میوٹ کر دیں. بچے کوئی ایک سن رہا ہوگا پیچھے سے بول بھی رہے ہوں گے، اللہ ان یہ لوگوں منگو پہ اور کھانا مجھ پہ بھی رحم کرے. بہرحال موت کا تذکرہ پہلے اور زندگی کا بعد میں. کیونکہ پرماننٹ رہائش ہماری کدھر ہے؟ وہاں. جیسے ہم لوگ ابھی ٹھیک ہے ہم یو ای کے اندر رہتے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے یہ بھی پاکستان میں بناؤ، یہ بھی پاکستان میں، حالانکہ پاکستان میں بھی ہم نے نہیں رہنا، لیکن ہوتا ہے کہ چلو ادھر جائیداد بنائیں گے تو ہمیں اور ہماری نسلوں کو فائدہ ہوگا. تو ہم نے تو مر جانا ہے، اور موت کی تیاری تو پہلے ہے. جہاں پرماننٹ رہنا ہوتا ہے وہاں تیاری ہوتی ہے زیادہ. اگر ہوٹل میں رہنا ہو تو ہم زیادہ تیاریاں نہیں کرتے. دیکھیے رب کریم ہمیں بار بار یاد کرواتا ہے، جیسے یہ کوئی بچہ کوئی بڑا نہیں تو ایک ہی دفعہ ہوتا ہے کہ 40 سال کے بعد یا 80 سال کے بعد بندے نے مرنے، بس مرنے. نہیں، یہ کبھی بچے کبھی بڑے، کبھی کچا کبھی پکا، کبھی یہ کیوں جا رہے ہیں؟ تاکہ بندہ بھول نہ جائے. ہمارے لیے فائدے کی چیزیں ہیں، تاکہ ہم بھی اپنی آخرت کو یاد کریں، جہاں پرماننٹ رہنا ہے، جہاں حساب کتاب دینا ہے، جہاں ہم نے فیس کرنا ہے. پھر اگر نماز رب کریم وہ جو شروع میں ہی 5 کر دیتا تو 50 سے 5 کیوں؟ تاکہ بندے کو احساس ہو کہ دیکھ بندے تیرے لیے اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کی ہیں، تیرے لیے آسانیاں پیدا کی ہیں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت موسیٰ نے عرض کیا تھا نا کہ محبوبہ، وہ اتنی 9 باریاں تو اوپر نیچے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کام کرواتے رہے. آخر میں کہا کہ یہ 5 بھی تیری امت نہیں پڑھ سکی میں، کیونکہ میں ایک امت آزما چکا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے دکھ سے فرمایا تھا کہ میں اتنے چکر لگا لوں اور میری امت کیا 5 بھی نہیں پڑھ سکے گی، لیکن مجھے اللہ سے حیا آتا ہے. ہمیں اس بات پہ بھی غور کرنا چاہیے. اب اگر اللہ چاہتا وہ جو 50 سے 5 کر سکتے ہیں وہ یہ بھی کر سکتا تھا، یا 24 گھنٹے کسی ایک لمحے آپ لوگ ٹائم نکالو، وضو کرو اور 5 نمازیں پڑھ لو بس. یا صبح سویرے پڑھ لو یا رات کو. نہیں، سویرے اٹھو نماز پڑھو، پھر جب کاموں میں مشغول ہو جو، یہ نہیں پھر اللہ کو بھولنا جو فوراً مصلی پہ کھڑے ہو جو، کیونکہ ظہر کا ٹائم ہے. پھر ظہر کے بعد پھر جب تھوڑا کام کر چکو پھر عصر کا ٹائم ہے، پھر مغرب کا، پھر عشاء کا. پھر یہ نہیں کہ لمبی لمبی آپ سوتے رہو، نہیں پھر اٹھ رہے ہیں، پھر صبح کا. یہ جو اوقات مختلف یہ کیوں ہیں؟ اس لیے تاکہ بندہ اپنی آخرت کو بھول نہ جائے. تبھی کہا ایکم احسن عملا. اللہ نے موت اور زندگی، اب موت پہلے، آپ نے بھی موت کو پہلے یاد رکھنا ہے. ہم تو ایسے جی رہے ہیں جیسے ہم نے مرنا ہی کوئی نہیں. اللہ نے موت اور زندگی اس لیے بنائے تاکہ تمہیں آزمائے کہ بہتر عمل کون کرتا ہے. اب زیب و زینت دنیا میں بہت زیادہ ہے نا ہمارے، تو یہ چیزیں کیوں ہیں؟ جیسے قرآن کریم میں بھی آتا ہے انما الہکم الہ واحد ومن کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. تمہارا معبود تو ایک ہی معبود ہے نا، ہمارا تو ایک معبود ہے. اور ہم دیکھیں ساری ہر بندہ کہے کہ میرے اوپر اللہ کے احسان زیادہ ہے.
اور ایک ہمارا اللہ ہے، اور ہم لگتا ہے جیسے اپوزٹ ہو گیا، ذرا سوچیں تو صحیح کیسے اپوزٹ. اچھا فرمایا تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، تو جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو اسے چاہیے کہ نیک کام کرے، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے. تو ہم لوگ تو رزق اور ہر چیز اور نفس یہ ساری چیزیں تو لائی ہوئی ہیں، تو کب ہم لوگوں نے سنبھلنا؟ تو اللہ نے فرمایا وما هذه الحیات الدنیا الا لهو ولعب وان دار الاخرۃ لہی الحیوان لو کانوا یعلمون. یہ دنیا کی زندگی تو صرف کھیل کود ہے، بے شک آخرت کا گھر ضرور وہی سی چیز زندگی ہے. کیا ہی اچھا تھا کہ اگر وہ یہ جانتے. وہ تو کافر ہے، نہیں جانتے، ہم تو جانتے ہیں. وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وزینتها وما عند اللہ خیر وابقى افلا تعقلون. اے لوگو جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے تو وہ تو دنیوی زندگی کا ساز و سامان ہے اور اس کی زینت ہے. ہاں سنو لوگو، جو ثواب اللہ کے پاس ہے وہ بہتر ہے، زیادہ باقی رہنے والا ہے. کیا تم سمجھتے نہیں؟ انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا. پھر فرمائے بے شک ہم نے زمین پر موجود چیزوں کو زمین کے لیے زینت بنایا تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں عمل کے اعتبار سے کون اچھا ہے. وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. جس نے زمین و آسمان بنائے ہیں نا 6 دن میں، اس کا عرش پانی پہ ہے. کیوں؟ تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں کون اچھے عمل کرتے ہیں. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا اولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الانهار يحلون فيها من اساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الارائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. کتنی سونی سی آیت ہے. جو لوگ ایمان لائے نیک اعمال کیے ان کے اجر نہیں ضائع ہوں گے. وہ کن کے؟ جن کے اچھے، اور ان کو باغات، جنتیں اور سونے کے کنگن، جو دنیا میں ہم لوگ مر رہے ہوتے سونے کے کنگن اور خوبصورت لباس. اور یہ پھر بھی اس کا ترجمہ چھوڑ دیتی ہوں، شاٹ کرتی ہوں. پھر فرمایا کہ کیا ہی اچھا ثواب ہے. یہ اتنا خوبصورت اور اتنے آسان ہیں ان کے الفاظ کے ترجمے تو ویسے ہی آپ کو آ گیا ہوگا. ایک اور ہے اس کے مشکل الفاظ ہے تو ترجمہ سناتی ہوں. اللہ نے فرمایا جنہوں نے برائیاں کمائیں تو برائیوں کا بدلہ اسی کے برابر ہے، پھر ذلت چھائی ہوگی انہیں، اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. گویا ان کے چہروں کو اندھیری رات کے ٹکڑوں سے ڈھانپ دیا گیا. وہی دوزخ والے ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من اللہ ما لکم من ملجأ یومئذ وما لکم من نکیر. فرمایا اس دن کے آنے سے پہلے اپنے رب کا حکم مان لو جو اللہ کی طرف سے ٹلنے والا نہیں. اس دن تمہارے لیے کوئی پناہ نہیں ہوگی اور نہ تمہارے لیے کوئی انکار کرنا ہوگا. اب اتنی بار کیوں کہا گیا؟ تاکہ تم لوگ اپنی آخرت کی تیاری کرو. دیکھو روز رات کو سونے سے قبل صالحین صحابہ کرام سوچ کے سوتے تھے کہ ہم نے کتنے اعمال کیے، کتنے اور کر سکتے تھے. پھر وہ دوسرے دن نئے ولولے کے ساتھ اٹھتے تھے کہ کل جو ہم سے کمیاں رہ گئی تھیں آج ہم اس کمیوں کو پورا کریں گے. آپ مجھے بتائیں، ہم تو جسٹ سوتے ہیں اور جسٹ جاگتے ہیں. میں خود جب اٹھتی ہوں تو سورج جو ہے نا جب نکلتا ہے وہ کہتا ہے کہ فاریا میں ایک دفعہ پھر آ گیا تیرے اوپر، دیکھ دیکھ پھر میں آ گیا ہوں. سورج کہتے ہیں کرنے کا موقع ہے، مباداں کی اندھیرا آ جائے اور تیری آنکھ پرماننٹ بند ہو جائے، کچھ کر لو. پھر میں بھی کہتی ہوں کہ دھڑا دھڑا کچھ کر لو، اپنا ٹائم کو ضائع نہ کرو. تو کئی تو دفعہ تو ہو جاتا ہے لیکن کوشش ہوتی ہے. تو آپ بھی کوشش کریں. مجھے امید ہے کہ ہو سکتا ہے آپ لوگ ہم سے زیادہ اچھے ہوں گے. مجھے گمان ہے انشاءاللہ تعالیٰ بہت اچھے ہو، تبھی تو اللہ نے آپ کو زوم کے اندر لایا. ورنہ اللہ، دیکھیں میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتی ہوں. ہم اپنے گھروں کے اندر صرف اسی بندے کو لے کے آتے ہیں جو ہمیں پسند ہوتا ہے. جو ہمیں پسند نہیں ہوتا تو ہمارا دل ہی نہیں کرتا. تو اللہ پاک تو قادر مطلق ہے، اللہ سب کچھ کرنے والا ہے. آپ زوم کے اندر ہو تو اس کا مطلب ہے کہ دل کے اندر کچھ نہ کچھ تو ہے کہ اللہ نے آپ کو یہ اس جگہ کے اندر یہ سننے کا موقع دیا. تو بہرحال اتنی سونی آیات ہے، آپ نے محاسبہ بھی کرنا ہے اور پھر تیاری بھی کرنی ہے. وَهُوَ الَّذِي عزیز الغفور. اللہ نے کہا چل پہلا تو گزر گیا ٹائم، اب وہ واپس تب بھی آئے گا جب تم استغفار کرو گے.
استغفار کرو گے تو ساری بدیاں اللہ مٹا دے گا. کیوں؟ وہ العزیز الغفور، وہ عزیز ہے، بڑی عزت والا ہے، وہ غالب ہے، وہ بخشنے والا ہے. ذرا آؤ تو صحیح نا میرے بندے، آ تو جانا. کتنا پیار ہے، یہ تو ماں سے زیادہ پیار ہے. ہم؟ ماں کو تو پھر بھی بتانا پڑتا ہے، اللہ کو تو کچھ نہیں بتانا پڑتا، وہ تو من کی حال جانتا ہے. الذی خلق سبع سماوات طباقا، جس نے 7 آسمان اوپر نیچے بنائے. ذرا آسمان کو تو دیکھیں، کتنا مزہ آتا ہے آسمان کو دیکھ کے. کوئی دراڑ نظر آئی؟ کوئی رنگت میں چینجنگ نظر آئی؟ یہی حضرت آدم سے لے کے ابھی تک لوگ دیکھ رہے ہیں. یہی آسمان قیامت سے قبل قبل لوگ دیکھیں گے. پتہ ہے نا اللہ کو کہ ان کی یہ سورج کی ضرورت ہے تو کبھی سورج آ جاتا ہے، کبھی رات کو سونا ہے اور کئیوں کو میٹھی میٹھی نیند سونا ہوتا ہے تو چاند دے دیا، کبھی تارے آ گئے. اور پھر مزین ہمیں اچھا لگتا ہے، رب جمیل ہے، اسے جمال بھی اچھا لگتا ہے. اتنا حسن، کوئی بڑا، کوئی چھوٹے چھوٹے ستارے، اور یہ سورج، اور یہ اتنی روشنی. یہ ہماری زمین سے 3 گنا بڑا ہے، لیکن آپ کے فائدے کے لیے. چاند کبھی چھوٹا، تھوڑا بڑا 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 ہوتا ہے، پھر چھوٹا، پھر غائب کر دیتے ہیں. کیوں؟ تاکہ ٹائم کا بھی پتہ چلے اور حسن دیکھیں نا کتنا ہے. اور بہرحال 7 آسمان اوپر نیچے بنائے اللہ نے. ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت. اللہ کہتے ہیں ما ترا، تمہیں نظر نہیں آئے گا، تو نہیں دیکھے گا خلق میں، پیدائش میں، آفرینش میں، اللہ کی جتنی چیزیں بنائی ہیں، تفاوت نظر نہیں آئے گا. کوئی خلل نظر نہیں آئے گا، کوئی بے ضابطگی نظر نہیں آئے گی. یہ نہیں کہ یہ اوپر جیسے ہم کتنی اچھی چیز بنائیں لیکن اس میں پھر بھی کوئی دیکھنے والا جو ہوتا ہے نا، اس سے بڑھیا جو بنانے والا ہوتا ہے وہ کہتا ہے اگر ایسا ہوتا تو یہ مزید اچھا ہو سکتا تھا. آپ مجھے بتائیں کیا اس سے مزید اچھا پیارا آسمان ہو سکتا تھا؟ اس سے پیارا کلر ہو سکتا تھا؟ یہ کبھی بادلوں کا آنا، کبھی جانا، یہ جو اوپر سے چھوٹے چھوٹے سے آتے ہیں وہ بارش کی صورت میں قطرے، کتنا مزہ آتا ہے. پھر کھانے پینے کی چیزیں آپ دیکھ لیں، ان کی رنگت دیکھ لیں، آپ اپنی ذات کے اوپر آپ غور کر کے دیکھ لیں. آپ کے ذہن میں کبھی آئے کہ یہ آنکھیں تو ادھر ہیں، اگر یہ آنکھیں ادھر کی ادھر ہوتی تو کتنی پیاری لگتی؟ نہیں. جو چیز اللہ نے بنائی اس میں کوئی بے ضابطگی نہیں ہے. سر سے، بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک لگتا ہے یہیں پہ تھا تو یہیں پہ ہی ہونا چاہیے تھا. یہ ہے اللہ کی تخلیق. اور بہرحال یہاں تو سوچوایا آسمان کے بارے میں جا رہا ہے. فرج البصر، اللہ کہتے ہیں ذرا پھر دیکھ، ذرا پھر نگاہ اٹھا کے دیکھ. حل تری من فطور، فطور کہتے ہیں رکھنے کو، اردو میں بھی یہ استعمال ہوتے ہیں، جو اچھے لفظوں میں استعمال نہیں ہوتا، عیب نقص کے معنوں میں استعمال ہوتے ہیں. تو یہاں عیب نقص، کوئی دراڑ، کوئی سوراخ کچھ نظر آتا ہے؟ دوبارہ دیکھ، بار بار دیکھ. تم مرجی البصر کراتین، پھر اٹھانا آنکھ، پھر بار بار دیکھ، بار بار دوبارہ دیکھ، بار بار دیکھ. یہاں قلب الیک البصر، تیری آنکھ وہ جو دیکھنے والی ہے. اور میں آنکھوں میں مجھے بڑا مزہ آتا ہے. میں آنکھوں پہ کبھی غور کرتی ہوں نا کہ آنکھوں کے گرد سفیدی کتنا حسن ہے، سیفٹی ہے. اس کے اندر پھر دیکھیں بلیک سا ہوتا ہے، اس کی زیادہ ڈارک جو آنکھ کے اندر چھوٹا جسے نظر آتا ہے. اور اس کی شان دیکھو آنکھ کی. ہم تو نور پہ لڑتے پھرتے ہیں نا، نور کی یہ شان ہوتی ہے آنکھ. دیکھیں ہم زمین پہ بیٹھتے ہوتے ہیں، آسمان سے تاروں تک دیکھ لیتے ہیں. آپ بے شک ہاتھ آپ کا بڑا ہی آپ کہہ سکتے ہیں پاور ہے، ٹانگوں میں پاور ہے، بڑے ہیں، لیکن اس آنکھ کے اندر نور سے تو ساری چیزیں ہی بڑی ہیں نا. تو آپ کہیں جانا پڑے گا تب آپ کے ہاتھ پہنچے گے، یعنی کسی چیز کے محتاج ہے. آنکھ واحد چیز ہے، نہ تھکتی ہے، زبان پھر بھی تھک جاتی. آنکھ تو تھکتی ہی نہیں، زمین آسمان تک تو یہ شان ہے سونے کی. فرمایا کہ تیری نگاہ خاصین ہوتے ہیں ناکام ہو کر، اور وہ حسیر، یہ تھکی ہوئی لوٹ آئے گی، ڈھونڈتی رہے گی کہ اس میں خامی ہو، کہیں نہیں نظر آئے گی. بار بار نگاہ ڈالو تو تیری طرف تیری نگاہ ناکام ہو کے لوٹ آئے گی، اس حالت میں کہ وہ تھک جائے گی لیکن اسے کہیں بھی دراڑ، کوئی رکھنا، کوئی کجی، کوئی کمی، کچھ بھی نظر نہیں آئے گا. پھر اللہ کہتے ہیں وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ. زین اردو کا لفظ ہے مزین، خوبصورت کرنا، آراستہ کرنا. اور بے شک ہم نے قریبی آسمان کو، ہیں تو ساتھ لیکن جو آپ کو نظر آتا ہے نا، قریبی آسمان کو چراغوں سے آراستہ کر دیا. چراغ آپ جانتے ہیں سورج، چاند، تارے وغیرہ. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور ہم نے انہیں
बना दिया है शयातीन को मार भगाने का जरिया। रजम कहते हैं, रजीम, रजम करना, संसार करना, ठीक है, मारना। ये आप अच्छी तरह चाहते हैं। ये अल्लाह का अपनी शान है कि शैतान तो आपको पता है किसी जगह नहीं छोड़ते। अल्लाह ने ये रोशनी के लिए भी और लोगों से महफूज, शैतानों से महफूज भी ऊपर वाली आसमान दुनिया को किया है। कैसे, ये रब भी जानता है। व आतदना लहुम अज़ाब सईर, और हमने उनके लिए दहकती आग का अजाब तैयार कर रखा है। तो 10 आयात करवा दूं या 5 बहुत है? जब तक आप बोलेंगे मैं तो खत्म करवा देती हूँ। वलिल्लदीन कफरू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम, और जिन्होंने इनकार किया रब करीम का तो उनके लिए अजाब है किस चीज का? जहन्नम का। और बिअसल मसीर, वो बहुत बुरी जगह है। इदा उल्कू, उल्कू होता है डालना, झोंकना, ऐसे जब वो इसमें झोंके जाएंगे, डाले जाएंगे, फिया आ की जमीन राज्य हो रही है जहन्नम की तरफ, यानी जहन्नम में जब डाले जाएंगे, समिउ लहा, उस दिन सुनेंगे क्या? शहीकन, गरजदार आवाज। किसकी? जहन्नम की। वो हदीस में आता है कि वो ढूंढेगी, वो धाड़ेगी, और इन आयात से भी पता चल रहा है शहीकन, गरजदार सुनेंगे वो जो जहन्नमी होंगे। वही तफूर, और जहन्नम जोश मार रही होगी गुस्से से। तकादो तमय्यज़ु मिनल गैज़, ऐसा लगेगा कि जैसे मारे गजब की फट जाएगी। कुल्लमा उल्किया फीहा फौजुन सअलहुम खज़नतुहा अलम यातिकुम नज़ीर, जब जब भी उसमें कोई होता है ना, ग्रुप डाला जाएगा जहन्नुम में, तो दोज़ख के मुहाफिज उनसे पूछेंगे, जो फरिश्ते मुय्यन होंगे, कहेंगे कि यार तुम्हारे पास कोई आया नहीं था डराने वाला, समझाने वाला? नदीर कहते हैं डराने वाले को। कालू, वो कहेंगे बला क्यों नहीं आया था? कद जा आना नदीर, आया था हमारे पास डराने वाला, लेकिन क्या हुआ? फकत जबना, हमने तो उसे नहीं सुना, हमने उसे झुटला दिया। वकुल ना मा नज़ल अल्लाहु मिन शै, और हमने इसको साफ साफ कह दिया कि अल्लाह ने तो कोई चीज नहीं उतारी। ऐसे मारे हो, जैसे कहते हैं ना हमारे एरिया में, ऐसे मारे हो यानी अपने पास से। तो वो भी यही कहेंगे, इन तुम इल्ला फी दलालिन कबीर, तुम लोग खुली गुमराही में मुब्तला हो। अब गुमराह लोग किनको कहेंगे? अंबिया को, डराने वालों को, कि तुम कैसे हो? गुमराह हो। हालांकि अल्लाह ताला ने मोअजिज़ात भी भेजे, अंबिया भी भेजे। अभी हमारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़ात अक़दस है, कुरान करीम है। हमें भी चाहिए कि हम जन्नत की तैयारी करें। वक़ालू लौ कुन्ना नस्माउ, और फिर जब जहन्नुम में डाला जाएगा ना, हाँ, और ये दुनिया में बातें करने वाले उससे इन कहेंगे काश हमने इनकी नसीहत को सुनते, और नाकिल, और समझते भी। ना कुन्ना फी अस्हाबिस सईर, तो हम दोज़ख में ना डाले जाते। फातरफू भी दुनूबिहिम, उस रोज वो अपने गुनाहों का एतराफ करेंगे। अभी तो कहते हैं ना हम बड़े नेक हैं, उस दिन जब आएंगे ना सारे गुनाहों का, वो सारी लिखी हुई तारीरें आपके सामने आएंगी, तो फिर मानेंगे फातरफू बिदम्बिहिम, फिर अपने गुनाहों का एतराफ करेंगे। फसुहकन लि अस्हाबिस सईर, तो अल्लाह ताला कहते हैं सुहक हो, फटकार हो। किन के लिए? अहले जहन्नम पर फटकार हो। अल्लाह पाक हमें दुनिया के अंदर ही समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, हम अल्लाह को भी मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं। बस अमल में कमजोरी है, वो हमने इंशाल्लाह उस कमजोरी को दूर करने हैं। और ये फसुख कल ज़हन में रखने हैं कि फिर फटकार हो, जैसे कहते हैं लानत हो, दूरी हो, ये उस माने में इस्तेमाल होते हैं किस पर? अहले जहन्नम पर।